अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैर व आफियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हमारा सबक नंबर 2, नई किताब उर्दू क्लास दाम 2026-2027 और सबक नंबर 2 नात है। अज़ीज़ तलबा, नात की तशरीह करेंगे। इससे पहले हमने नात की तशरीह के 2 वीडियो अपलोड किए। पहली वीडियो में अशार नंबर 1 और 2 की तशरीह की गई है। दूसरी वीडियो में अशार नंबर 3 और 4 की, क्योंकि टोटल 7 अशार शामिल हैं नात में। तो आज की वीडियो में हम जो है अशार नंबर 5, 6 और 7 की तशरीह करेंगे। तो अज़ीज़ तलबा, हमारे साथ रहें। हम अपने टॉपिक की जानिब जाते हैं। सबक नंबर 2, नई किताब उर्दू क्लास दाम 2026-2027 नज़म नात अशार नंबर 5, 6 और 7, इनकी हम आज तशरीह करेंगे इस वीडियो में। नहायत ही आसान अल्फाज में तशरीह की जाएगी और तलबा को मद्देनज़र रखते हुए और उनके इम्तिहानी हवाले से बहुत ही आसान अल्फाज में तशरीह की गई है। तो हमारे साथ रहें। नज़म नात है, शायर माहिर उल कादरी है। यहाँ माहिर लिखना मिस्टेक हो गई, क्लरिकल, माहिर उल कादरी है। शेर नंबर 5 की तशरीह करते हैं। मोहम्मद की नबूवत दायरा है नूर वहदत का, इसी को इब्तदा कहिए, इसी को इंतहा कहिए। तो अज़ीज़ तलबा, तशरीह करने से पहले इसका मफ़हूम बयान करते हैं। इसके मफ़हूम है, हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत तौहीद का कामिल और आखिरी पैगाम है, जिस पर नबूवत मुकम्मल हो गई। इसकी तशरीह की जानिब जाते हैं। इससे पहले कि इस अशार का मिसरा वाइज तशरीह करें, मजमूई तौर पर बता देते हैं कि शायर इसमें कहना क्या चाहता है। तो शायर ने इस शेर में हज़ूर अकरम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को तौहीद इलाही के नूर से जोड़कर एक जामे और बामैनी तस्वर पेश किया है, जो अक्ल, दिल और ईमान तीनों को यकसा मुतासिर करता है। अज़ीज़ तलबा, आप तशरीह करते हैं। हमारा पहला मिसरा है, मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये वैसे मैंने लिख दी है, जहाँ भी मोहम्मद का नाम आएगा उसके साथ ये लिखेंगे, हालांकि शेर में ये शामिल नहीं है। मोहम्मद की नबूवत दायरा है नूर वहदत का। इसमें शायर नहायत बलीग इख्तियारा इस्तेमाल करता है। नूर वहदत से मुराद तौहीद बारी ताला का वो नूर है जो कायनात की बुनियाद, मकसद और हकीकत है। शायर कहता है कि हज़ूर अकरम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत इस नूर वहदत का दायरा है। दायरा ऐसी शक्ल है जिसका हर नुक्ता मरकज़ से जुड़ा होता है और जो मुकम्मल, मुतवाज़िन और जामे होता है। शायर वाज़े करता है कि हज़ूर अकरम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत मुकम्मल तौहीद के गिर्द घूमती है और इसी की हिफाजत, तशरीह और तकमील करती है। इसी हवाले से एक शेर इसमें शामिल करते हैं। किरदार का ये हाल है कि सदाकत ही सदाकत, इखलाक का ये रंग है कि कुरान ही कुरान। अज़ीज़ तलबा, यहाँ पे नुक्ता नहीं है नून का, तो ये कुरान ही कुरान। तो इसके बाद अपने शेर के दूसरे मिसरे की जानिब जाते हैं। दूसरा मिसरा, इसी को इब्तदा कहिए, इसी को इंतहा कहिए। इसमें शायर हज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की जामियत और कमाल को बयान करता है। शायर कहता है कि नबूवत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई इब्तदा भी कहा जा सकता है और इंतहा भी, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि जब दुनिया नहीं बनी थी तो उस वक्त भी मेरे महबूब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत से दुनिया बनाई गई। तो इब्तिदा ही हजूर है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और इंतहा क्योंकि नबूवत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ख़त्म हो गई, इसके बाद कोई नबी नहीं होगा। तो नबूवत भी क्योंकि आखिरी नबी आप हैं, तो यहाँ मोहर लग गई नबूवत पे, तो इंतहा भी आप हैं। इब्तदा इस महीने में कि हजूर ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत ने इंसानियत को एक जामे, वाज़े, महफूज और आखिरी हदायत का नुक्ता आगाज़ अता किया, और इंतहा इस महीने में कि
اور انتہا اس معنی میں کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نبوت ختم ہو گئی۔ علامہ اقبال علیہ رحمہ رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت یوں بیان کرتے ہیں: نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہا۔ تو عزیز طلبہ، اس طرح ہمارے اشعار نمبر 5 کی تشریح مکمل ہوتی ہے، اور اب ہم شعر نمبر 6 کی جانب جاتے ہیں۔ شعر نمبر 6: غبار راہ طیبہ سرما چشم بصارت ہے، یہی وہ خاک ہے جس خاک کو خاک شفا کہیے۔ عزیز طلبہ، تشریح کرنے سے پہلے اس کا ایک لائن کا مفہوم بیان کرتے ہیں۔ مدینہ کی خاک میں میری آنکھوں کا سرما ہے، باعث برکت اور روحانی شفا کا ذریعہ بھی ہے۔ تو یہ اس کا مفہوم ہے۔ تشریح کی جانب آتے ہیں، اور تشریح میں جو تشریح کا نچوڑ ہے وہ ایک لائن میں رکھتے ہیں کہ اس شعر میں شاعر آخر کہنا کیا چاہتا ہے، پھر ہم بائی مصرع جو ہے، بائی لائن جو ہے، اپنے شعر کی تشریح کریں گے۔ شاعر اس شعر میں مدینہ منورہ یعنی طیبہ، یثرب بھی کہا جاتا ہے، کہ سرزمین اور اس سے وابستہ روحانی برکتوں کو بڑے حسین اور پر اسرار انداز میں بیان کرتا ہے۔ یہ تو ہوا اس شعر میں کیا کہا گیا ہے، کس طرح بیان کرتا ہے وہ، اور اب پہلا مصرع دیکھتے ہیں۔ پہلا مصرع ہے: غبار راہ طیبہ سرمائے چشم بصارت ہے۔ اس میں شاعر نے نہایت لطیف تشبیہ استعمال کی ہے۔ غبار راہ طیبہ سے مراد مدینہ منورہ کی وہ خاک جس میں حضور اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک پڑے، جہاں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے قیمتی ایام گزارے، اور جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ اقدس موجود ہے۔ شاعر کہتا ہے: اس مقدس راہ کے گرد آنکھوں کے لیے سرما ہے، سرما آنکھوں کی بینائی کو تیز کرتا ہے، اس لیے یہاں اس سے مراد یہ ہے کہ مدینہ کی خاک انسان کو صرف ظاہری نظر ہی نہیں بلکہ باطنی بصیرت بھی عطا کرتی ہے۔ شاعر اصل میں کہنا یہ چاہتا ہے کہ مدینے کی جو خاک ہے، مدینے کا جو وہ سرمے کی مانند ہے، جیسے سرما جو ہے وہ آنکھوں کو صاف کر دیتا ہے، پاک کر دیتا ہے، گندگی سے پاک کرتا ہے، تو اسی طرح مدینے کی جو خاک ہے وہ بھی مسلمانوں کے لیے جو ہے ایک ظاہری مطلب آنکھوں کی روشنی تو تیز کرتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دل کی روشنی بھی منور، انسانی دلی لحاظ سے بھی منور ہو جاتا ہے۔ اقبال نے خاک مدینہ اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو یوں بیان کیا: خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوائے دانش فرنگ، سرما ہے میری آنکھ کا خاک و مدینہ و نجف۔ دوسرا مصرع: یہی وہ خاک ہے جس خاک کو خاک شفا کہیے۔ شاعر اسی خیال کو مزید مضبوط کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مدینے کی یہی خاک وہ خاک ہے جسے شفا بخش مٹی کہا جاتا ہے، جسے شفا بخش مٹی کہا جانا چاہیے، جہاں شفا کا مفہوم صرف جسمانی بیماری تک محدود نہیں بلکہ روحانی بیماری جیسے گناہ، غفلت، بے چینی اور دل کی سختی کا علاج بھی اس میں شامل ہے۔ شاعر کے نزدیک مدینہ منورہ کی خاک انسان کے دل کو نرم کرتی ہے، ایمان کو تازگی بخشتی ہے اور روح کو سکون عطا کرتی ہے۔ شاعر کے نزدیک مدینہ منورہ ہی وہ جگہ ہے جہاں پہ وہ راحت حاصل کر سکتا ہے، جہاں پہ اسے راحت حاصل ہوتی ہے۔ اور ہم مسلمان جو ہیں ایک دفعہ دنیا میں کہیں نہ جائیں تو مدینہ منورہ کی ہر انسان کی دلی خواہش ہوتی ہے کہ وہ وہاں پہ جائے، اس مٹی پہ جائے جہاں ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم پڑے تھے۔ تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو سراپا رحمت قرار دیا۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ترجمہ: اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ تو عزیز طلبہ، ہمارا یہ نعت کا
چھٹا اشعار اس کی بھی تشریح کمپلیٹ ہوتی ہے۔ تو ابھی ہمارے نعت کا آخری شعر باقی ہے، شعر نمبر 7۔ کیونکہ نعت میں ماہر القادری نے بڑے اچھے انداز اپنے الفاظ کو نعتیہ انداز میں پرویا ہے اور بڑی خوبصورتی سے یہ جو ہے شاعری کی گئی ہے ان کے حوالے سے، تو ان کا یہ آخری شعر، شعر نمبر 7۔ مدینہ یاد آتا ہے تو آنسو نہیں رکتے، میری آنکھوں کو مہر چشمائے آب بقا کہیے۔ تو اس سب سے پہلے عزیز طلباء اس کے مفہوم کی جانب جاتے ہیں۔ مدینے کی یاد میں شاعر کی آنکھوں میں اس قدر آنسو بہتے ہیں کہ اس کی خواہش ہے کہ لوگ اس کی آنکھوں کو چشمہ آب بقا کہیں۔ تو عزیز طلباء بائے مصرع تشریح کرنے سے پہلے ہم مکمل طور پہ دیکھتے ہیں کہ شاعر اس شعر میں کیا کہنا چاہتا ہے۔ شاعر اس شعر میں اپنے دل کی اس کیفیت کو بیان کرتا ہے جو ہر سچے عاشق رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل میں مدینہ منورہ کی یاد سے پیدا ہوتی ہے۔ یہ محض ایک شاعر کی یاد نہیں بلکہ اس مقدس سرزمین کی یاد ہے جہاں رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما ہے، جہاں ایمان کو تازگی اور روح کو سکون ملتا ہے۔ اس شعر میں بیسیکلی شاعر جو ہے، شاعر کو مدینے کی یاد ستاتی ہے۔ صرف شاعر کو ہی نہیں، ہم جتنے ہی کلمہ گو مسلمان ہیں ان کے لیے یہ جگہ بہت ہی حیثیت رکھتی ہے، بہت ہی اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ ایک طرف مکہ مکرمہ میں اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، دوسری طرف مدینہ منورہ میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روضہ مبارک ہے۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا اور اس کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی ماننا۔ تو مسلمان جو ہے دنیا کے کسی کونے میں بھی ہو، اس کے دل میں تڑپ ہمیشہ رہتی ہے کہ وہ اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضے مبارک پہ حاضری دے۔ زندگی میں زیادہ دفعہ نہیں تو ایک دفعہ وہ ضرور جائے، وہ ان کے ایمان کا حصہ ہے۔ تو پہلے مصرے کی طرف آتے ہیں عزیز طلباء۔ پہلا مصرع ہے، مدینہ یاد آتا ہے تو آنسو نہیں رکتے۔ عزیز طلباء، مدینہ جگہ ہی ایسی ہے جس کا ذکر جب جب ہمارے سامنے آتا ہے تو آنکھوں سے آنسو بے تحاشا بہہ پڑتے ہیں، بے تحاشا آ جاتے ہیں، کیونکہ ہم دنیا کی غفلت میں ایسے ڈوبے ہیں کہ ہمیں خدا یاد نہیں، دنیا کی حسرت میں اور گناہوں میں اتنے ڈوبے ہیں کہ ہمیں ایک ہی رستہ نظر آتا ہے اور وہ رستہ ہے اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس مصرے میں شاعر جذباتی کیفیت کو انتہائی سادہ مگر گہرے انداز میں پیش کرتا ہے۔ مدینے کی یاد آتے ہی آنسو بہہ پڑنا عشق، عقیدت اور روحانی کشش کی علامت ہے۔ یہ آنسو غم کے نہیں بلکہ محبت، شوق اور سعادت کے ہیں۔ عاشق کے لیے مدینہ صرف ایک جغرافیائی مقام نہیں بلکہ ایمان کا مرکز، سکون و قلب اور روحانی زندگی کا سرچشمہ ہے۔ اس لیے اس کی یاد دل کو نرم کر دیتی ہے اور آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ یہ کیفیت ہمیں اصحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اولیاء کے حالات میں بھی نظر آتے ہیں۔ اصحابہ اور اولیاء، ان کی اگر قدر و قیمت ہے تو وہ بھی ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدولت ہیں۔ انہوں نے جو کام کیا وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل پیرا ہو کے کیا۔ ہمیں بھی کامیابی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اختیار کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہمیں دنیا آخرت میں رسوائی کے علاوہ کچھ نہیں ملنا۔ بہت سے بزرگان دین مدینے کا ذکر سنتے ہی آپ دیدہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ شہر حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے ان کے دلوں میں دنیا تھا۔ حضور اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مدینے کی محبت کو ایمان کا حصہ قرار دیا، جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، مدینہ کی محبت ایمان کا حصہ ہے۔ عزیز طلباء، اپنے 7ویں اور نعت کے آخری شعر کے آخری مصرے کی تشریح کرتے ہیں۔ میری آنکھوں کو مہر چشمہ آب بقا کہیے۔ اس میں شاعر نہایت خوبصورت
तलमी इस्तेमाल करता है। चश्मा आब बका इस चश्मे को कहते हैं जो हमेशा की ज़िंदगी अदा करे। शायर कहता है कि मेरी आँखों को महर चश्मा आब बका कह दीजिए, क्योंकि इनसे बहने वाले आंसू दरअसल रूहानी ज़िंदगी और ईमानी बका का ज़रिया है। जहाँ आंसू को कमज़ोरी नहीं बल्कि ज़िंदगी, तहरात और बका की अलामत बनाया गया है। बकौल शायर, मुझे शहर मदीना की हवाएं याद आती हैं, फलक से नूर की उतरी घटाएं याद आती हैं, जो तन्हाई में रातों को खताएं याद आती हैं, कोई रहमत की चादर में मुझे आकर छुपाता है। हजूर अकरम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो आँखों को आग नहीं छुएगी, एक वो जो अल्लाह के खौफ से रोई और दूसरी वो जो अल्लाह की राह में पहरा देती रही। कि हम मुसलमान हैं, हम तौबा पे यकीन रखते हैं। वो आँख जो गुनाहगार, क्योंकि हम इंसान हैं और इंसान गलती का पुतला है, इंसान गुनाह कर बैठता है, वो जो अल्लाह के डर से तौबा हम करते हैं और तौबा में जो आंसू गिरते हैं, एक वो जो आंसू गिरते हैं अल्लाह के डर से, अल्लाह के खौफ से, उस आँख को कभी आग नहीं छुएगी। और दूसरा वो जो अल्लाह की राह में हमें अपनी खिदमत अंजाम देते हैं, तो उसको जो है वो आँख जो अल्लाह की राह में पहरा देती है, उसको भी कभी आग नहीं छुएगी। ये तो अज़ीज़ तलबा, आज हमारा सबक नंबर 2 नात, इसकी तशरीह कंप्लीट होती है। इसमें टोटल 7 अशार शामिल थे जो महरुल कादरी ने बड़े अच्छे अंदाज से लिखे, बड़े अच्छे अंदाज से तहरीर किए, उसकी हमने तशरीह कंप्लीट की। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो उसमें कमेंट्स और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमारी कोशिश रहेगी कि जब पेपर आएंगे 2027 में से हम आपको पेपर के हवाले से मुकम्मल प्रिपेयर कर सकें, ताकि आपको पेपर में किसी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। तो अज़ीज़ तलबा, आज की वीडियो इतनी थी। नेक्स्ट वीडियो में हम हम्द की तशरीह शुरू करेंगे, तो हमारे साथ रहेंगे। तो इंशाअल्लाह आपको पेपर के हवाले से मुकम्मल तैयारी कराई जाएगी। किसी भी हवाले से आपको किसी भी सब्जेक्ट में कोई मुश्किलात दरपेश हों तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपको हर तरह से सहूलत मुयस्सर करें। तो अज़ीज़ तलबा, अभी आपसे इजाज़त चाहते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।